شفقت حضرت پیچوہوں نے پاکستان میڈیکل کمیشن بل کی مخالفت کر دی. ایک بیان میں ان کا کہنا ہے کہ اس بل سے چھوٹے صوبوں میں طبی شعبے کے انسانی وسائل متاثر ہوں گے. وفاقی حکومت نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں پاکستان میڈیکل کمیشن کا بل اس وقت پیش کیا جب حزب اختلاف کے بیشتر ارکان ایوان میں موجود نہیں تھے. اسی جب حزب اختلاف کے بیشتر ارکان تھے وہ ایوان میں موجود نہیں تھے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ بل جو ہے وہ سراسر مداخلت ہے صوبائی صحت کے ڈپارٹمنٹ کے اندر, اور مجرد جو بل ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بل 18ویں ترمیم کی خلاف ورزی ہے. السلام علیکم دوستوں, میرا نام عبد الرحمان ہے. امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو دوستو یہ لیٹسٹ نیوز ہے, مزید تفصیلات اس نیوز کے حوالے سے آتی ہیں تو وہ آپ کو سب سے پہلے اس چینل کے اوپر پتہ چل جائیں گے. اس کے لیے آپ کو چینل سبسکرائب کرنا ہوگا, بیل کے آئیکن کے اوپر پریس کرنا ہوگا تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو کے نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکیں. دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو آپ اس کو لائک کر سکتے ہیں اور آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کا اسکولس کالجز اور یونیورسٹیز کے حوالے سے کوئی بھی آپ کا سوال ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں, ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آپ کو آپ کے سوال کیا جواب دینے کی کوشش کریں گے. اس کے علاوہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی طور پر شیئر کریں. یہ لیٹسٹ نیوز ان تک بھی واٹس ایپ اور فیس بک پہ ذریعے آپ شیئر کر کے آپ ان تک پہنچا دیں تاکہ ان کو بھی اس کے بارے میں پتہ چل سکے. آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے اندر. اللہ حافظ دوستو, پاکستان زندہ باد. اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نئے ہیں اور اس طرح کی پورے پاکستان سے اسکولس کالجز اور یونیورسٹیز کے ایڈمیشن رزلٹ اسکالرشپس اور بے تحاشا ایجوکیشنل نیوز کے ساتھ آپ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور اس بیل کے آئیکن کے اوپر بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز سب سے پہلے آپ کو بھی مل سکیں.